ایک یہ کویشچن کیا تھا ایک بہن نے کہ بعض اوقات خواتین کو ایسے چیک اپ کروانے ہوتے ہیں جس کو اندرونی چیک اپ آپ بہنیں سمجھ جائیں گی کہ وہ کرواتے ہوتے ہیں، تو کیا اس سے غسل واجب ہو جائے گا یا نہیں؟ دیکھیں، اس سے غسل واجب نہیں ہوتا، لیکن اگر کوئی میڈیسن وغیرہ اندر رکھی ہے یا کوئی اس طرح کی چیز یہ ہے کہ کوئی داخل کی پھر باہر بھی آئی، تو اس سے وضو ضرور بریک ہو جائے گا، تو تازہ دوسرا وضو کر لیں، لیکن غسل اس وقت تک واجب نہیں ہوتا جب تک کہ باقاعدہ ڈسچارجنگ نہ ہو جائے اس قسم کے امور میں۔ اگر کوئی بالفرض کسی وجہ سے کوئی مطلب شہوت طاری ہوئی اور پھر باقاعدہ غسل واجب ہوگا تب کہیں جا کر، یعنی ڈسچارج ہوگا تو غسل واجب ہوگا، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو اس قسم کے چیک اپ میں وضو ٹوٹتا ہے، غسل وغیرہ واجب نہیں ہوتا۔